الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ألهمنا رشدا وعزنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين ثم آمين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین ہم اپنی پچھلی نشست میں سورہ لہب کے حوالے سے بات کا سلسلہ جاری کیے ہوئے ہیں اس میں ہم نے دیکھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابو لہب کا ایک بہت ہی ہیبتناک انجام بتایا اور دکھایا اور ہم نے اپنے مباحثے میں یہ بات اخذ کی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو اس ہیبتناک انجام تک اس لیے پہنچایا کہ اس نے حقوق اللہ کے علاوہ دو اہم حقوق ہمسائیگی اور رحم کے رشتوں کو بھی پامال کیا تھا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت بھی کرتا تکلیف بھی دیتا اذیت بھی دیتا دکھ بھی دیتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف اور دکھ پر خوش بھی ہوتا خوشیاں بھی مناتا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے گستاخی بھی کرتا اور عداوت بھی دل میں پالتا انجام پہ ہم نے بات کی اور پھر ہم نے صلہ رحمی کے حوالے سے یہ دیکھا کہ اللہ نے قرآن میں واضح طور پر بتا دیا کہ کوئی شخص نیکی کا تصور پورا نہیں کر سکتا اللہ کا عہد پورا نہیں کر سکتا تقوی کے پیمانے پر پورا اتر نہیں سکتا اور اللہ کے احکامات کی اطاعت مکمل طریقے سے کر نہیں سکتا اگر اس کی زندگی کے اندر قطع رحمی کا طریقہ موجود ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں جانے والے اعمال رب کے محبوب اعمال میں صلہ رحمی اور جنت میں روکے جانے والے عمل قطع رحمی حدیث میں وضع فرما دیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی علم پہنچا دیا کہ اللہ قطع رحمی والوں کو کاٹ دے گا اور صلہ رحمی والوں کو اپنے کرم سے کچھ چیزوں سے جوڑ دے گا مومنوں کو ناراض رکھنا منع کر دیا گیا اور راضی کرنے والوں اور صلح کروانے والوں کو جنت کے محلات کی خوشخبری حدیث کے ذریعے پہنچا دی گئی اگر ہم اپنی بات کے سلسلے کو جاری رکھیں تو اب آئیں آ کے دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا سنت کا طریقہ اپنے رحم کے رشتوں کے حوالے سے کیسا تھا آپ کیا کرتے تھے اور کیا نہیں کرتے تھے کیونکہ قرآن نے واضح طور پر فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ تمہارے لیے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اسوہ اور نمونے میں بہترین نمونہ ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے عزیزوں اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ معاملہ کیسا تھا چونکہ سورہ لہب کی بات ہے تو چچا ہی کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ابو لہب کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ درگزر کا معاف کرنے کا درگزر کا برائی کو بھلائی سے دور کرنے کا اور اگنور کرنے کا طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اور چچا حضرت ابو طالب جو آپ کے ساتھ بہت شفیق بھی تھے آپ سے محبت کرنے والے بھی تھے اور آپ کے بہت زیادہ سپورٹ کرنے والے بھی تھے اپنے اس محبوب شفیق چچا کے ساتھ آپ کا تعلق کیا یہ وہ تعلق ہے جو ہمیں اپنی زندگیوں میں بھی رائج کرنے ہیں نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم رشتہ داروں کے ساتھ اور اپنے محبوب اور شفقت کرنے والے رشتہ داروں کے ساتھ خیر خواہی کا انداز دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو طالب کو وفات کے وقت تک آخری لمحوں اور سانسوں تک کلمہ طیبہ پڑھنے کی درخواست فرما رہے ادب کے ساتھ احترام کے ساتھ اخلاق کے ساتھ دین حق میں داخل ہونے کی درخواست فرما رہے ہیں یہ ہے وہ خیر قہی اور یہ ہے وہ محبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ایک اور چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے قبول اسلام کی دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دربار الہی میں ہاتھ اٹھا کے کی اور اسی دعا کی قبولیت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو حلقہ بگوش اسلام بھی کر دیا مکہ کے دور کی میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا معاون بھی بنایا حضرت حمزہ ہی کی شہادت کا وقت ہے
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی جاری ہے. یہ ہے وہ محبت اور یہ ہے وہ آپس کا گہرا تعلق. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اور چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ چچا ہیں جنہوں نے مکی دور میں اسلام قبول نہیں کیا تھا, ہجرت کے بعد بھی کچھ دیر اسلام کے دائرے میں داخل نہیں رہے اور آپ کی مخالفت اور دشمنی پر کمر بستہ رہے. اور اس قدر شدید مخالفت اپنے اس دور میں, مکی دور میں بھی اور پھر مدنی دور کے بھی ابتدائی حصے میں, اس قدر مخالفت کے مشرکین مکہ نے جب غزوہ بدر کے موقع پر مسلمانوں پر جنگ کا معاملہ اختیار کیا تو حضرت عباس مشرکین مکہ کے ساتھ ان کی صفوں میں مسلمانوں کے خلاف جنگ میں برسر پیکار نظر آتے ہیں. اور پھر قیدی بن کر وہ جو 70 کفار مکہ قید ہوئے, ان 70 کفار مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس بھی موجود تھے. صحابہ اکرام غزوہ بدر سے اگلی رات کی ایک روداد سناتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اتنی تھکاوٹ کے باوجود ہم نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے چین ہیں اور کروٹیں بدلتے جا رہے ہیں اور بے خوابی کا معاملہ ہے. صحابہ اکرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی بے چینی اور ان کی بے خوابی کی وجہ پوچھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ذرا غور سے سنیے گا, آپ نے فرمایا مجھے عباس کے کراہنے کی آواز سونے نہیں دیتی, مجھے عباس کے کراہنے کی آواز سونے نہیں دیتی. یہ کون سے عباس ہیں چچا جو ایمان نہیں لائے تھے, جو مخالفت کر رہے تھے, جو دشمنوں کے ساتھ شامل ہو کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میدان جنگ میں ان کا ساتھ دے رہے تھے. آج ہمارے رشتہ دار ہمارے پر ہمارے ساتھ اتنی نفرتیں اور اتنی دشمنی اور کوئی جنگ کا معاملہ تو روا رکھنے والے نہیں ہیں, لیکن یہ چچا جو واقعی میدان جنگ میں مسلمانوں کے خلاف جنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, ان کا بھی کراہنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بے خواب کر رہا ہے, آپ کو پریشان اور بے چین کر رہا ہے. ہم سب اپنا محاسبہ تو کریں, کیا ہم اپنے رشتہ داروں اور عزیز و اقارب کی خبر گیری کرتے ہیں؟ وہ کس حال میں ہے؟ ان میں سے کون رو رہا ہے, کون بے چین ہے, کون دکھی ہے, کس کا دل زخمی ہے, کس کے حالات پریشان کن ہیں؟ جب ہمیں ان کے کراہنے کی, ان کے دکھوں, ان کے غموں کی, پریشانیوں کی خبریں پہنچتی ہیں تو کیا ہم بھی بے خوابی کا شکار ہوتے ہیں؟ کیا ہم بھی بےتاب ہوتے ہیں؟ کہیں ہم بے حسی کا رویہ تو نہیں اختیار کرتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا تو صحابہ اکرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام کے پیش نظر حضرت عباس کی بیڑیاں کھول دی. ظاہر ہے وہ بیڑیاں تھیں نا, اس میں بندھے ہوئے تھے اور زخموں سے لہو لوہان تھے, تو بیڑیوں کی وجہ سے وہ زیادہ تنگی تھی. انہوں نے بیڑیاں کھول دی, کرانے کی آواز ختم ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً پوچھا, کیا بات ہے کہ عباس کے کراہنے کی آواز نہیں آ رہی؟ ذرا دیکھیے گا صحیح کتنا بیلنس اور کتنا اعتدال ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں کے ساتھ رویے میں. جب بیڑیاں کھول دی گئیں, کراہنے کی آواز ختم ہو گئی, آپ نے فوراً پوچھا کیا بات ہے, عباس کے کراہنے کی آواز نہیں آتی. صحابہ اکرام نے حقیقت حال بتائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے خوابی کا خیال کر کے ہم نے حضرت عباس کا کہ ان کی بیڑیاں کھول دی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا تو سارے قیدیوں کی بیڑیاں کھول دو یا عباس کو واپس بیڑیاں پہنا دو. یہ ہے وہ عدل. آج ہمارے معاشرے میں یہ افراد و تفرید بھی بہت زیادہ ہے. ایک رشتہ دار کو چھوڑا جاتا ہے تو اس کو ہوا میں معلق, اس کے ساتھ بالکل قطع تعلقی, اور ایک کی طرف جب جھک جاتے ہیں تو اس کے لیے بےمانیاں, دھوکے, رشوتیں اور سب حلال حرام جائز کا تصور ختم ہو جاتا ہے. کتنا عدل ہے, عدل کرو چاہے اس کی زد میں تمہارے اپنے عزیز و اقارب اور تمہاری ذات ہی کیوں نہ ہے. حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ بہت شدید زخمی تھے اور جنگ کے سارے مرحلے کی وجہ سے ان کا کرتا بھی پھٹ چکا تھا اور زخموں سے خون رس رہا تھا, اور امکان تھا کہ گرد و غبار کے پڑنے کی وجہ سے وہ زخم اور بگڑ جائیں گے. ان کے لیے کرتا پہننا لازم تھا, لیکن بہت اونچے لمبے قد کے تھے تو جب کرتا مانگا گیا تو مدینہ میں کسی کا کرتا حضرت عباس کو پورا نہیں آ رہا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے لیے کرتا کس نے دیا تھا؟ منافقوں کے سردار عبداللہ بن ابی نے اپنا کرتا اتار کر حضرت عباس کے لیے دیا تھا. یہ وہ احسان تھا
یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا پر احسان تھا جس کا بدلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن ابی کی وفات کے موقع پر ادا فرمایا. عبداللہ بن ابی کی وفات کے موقع پر اس کا بیٹا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا کرتا مبارک اپنے والد کے کفن کے لیے مانگا. بیٹا حریص تھا اپنے باپ کی بخشش کا, اس کی سرگرمیوں کو جانتا تھا نا بیٹا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا اتار کر منافقوں کے سردار عبداللہ بن ابی کے کفن کے لیے دیا. حضرت عمر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حیرت سے سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنا کرتا منافقین کے سردار کے کفن کے لیے پیش فرمائیں گے؟ آپ نے فرمایا, عمر یہ میرے چچا کا محسن ہے, اس نے عباس رضی اللہ تعالی عنہ ان کو کرتا اس وقت دیا تھا جب ان کو کسی اور کا کرتا پورا نہیں آتا تھا. سبحان اللہ, یہ ہے ہمارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ. آج لوگ اپنے محسنوں کا احسان تسلیم نہیں کرتے, آج لوگ اپنے محسنوں کے احسان فراموش نظر آتے ہیں, آج لوگ اپنے رشتہ داروں پر احسان کا تصور ذہنوں میں رائج نہیں رکھتے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رشتہ داروں کے محسنوں کا احسان کا بدلہ ادا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اللہ محسن بنا دے. اللہ حسن سلوک, حسن اخلاق, حسن معاملات اور حسن عبادات سے متصف فرما دے. اور یاد رکھیے گا, یہ صرف چچا کے ساتھ ہی معاملہ نہیں ہے, چچا کی اولادوں کے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ ہے. حضرت ابو طالب کے بیٹے حضرت علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم شدید محبت فرماتے تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. آپ نے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو ان کے نکاح کے موقع پر حضرت علی کا تعارف کیا کروایا تھا؟ فرمایا تھا, فاطمہ میں اپنے گھر کے بہترین مرد کے ساتھ تیرا نکاح کر رہا ہوں. اور اتنی زیادہ محبت حضرت علی کے ساتھ کہ ایک موقع پر حضرت علی کے پوچھنے پر ان سے فرماتے ہیں, فاطمہ تم سے زیادہ پیاری ہے, تم فاطمہ سے زیادہ محبوب ہو. حضرت عباس کے بیٹے حضرت عبداللہ بن عباس, ان کی بیوی ام الفضل نے رضی اللہ تعالیٰ عنہا, انہوں نے اسلام قبول کیا تھا, جب ان کے بیٹے پیدا ہوئے تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں حضرت عبداللہ بن عباس کو رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا زاد بیٹے کی تہنیک یعنی کھجور چبا کے تالو میں بھی لگائی, ان کے لیے دین کے علم کے اضافے کی دعا بھی فرمائی. جب حضرت عبداللہ بن عباس نے ہجرت فرمائی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سینے مبارک کے ساتھ چمٹا کے گلے لگا کر دین کے علم کے اضافے کی دعا کی. ایک اور موقع پر, متفرق موقع پر حضرت عبداللہ بن عباس جو چچا زاد ہیں, ان کے سینے پر ہاتھ مار کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے علم کے اضافے کی دعا فرمائی. اور یاد رکھیے گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عبداللہ بن عباس کے حق میں یہ دعائیں کیسے قبول ہوئی تھیں؟ آپ کے یہ چچا زاد بیٹے کا لقب حبر الامہ سکالر آف دا امہ ہوا تھا. اور پھر صرف یہی نہیں, حضرت عباس کے ایک اور بیٹے حضرت فضل بن عباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد ہیں. جب فتح مکہ کا موقع ہے تو آپ ذرا دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فتح مکہ کا یہ موقع ایک بہت زبردست کامیابی تھی, بہت زبردست. یو ور انٹرنگ مکہ ایز دا کانکرر آف مکہ. اور اس موقع پر ایک سے ایک صحابہ اکرام آپ کے ساتھی معاون مددگار موجود تھے نا, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی پر بخاری شریف میں آتے کہ ردیف کون تھے, یعنی پیچھے ساتھ کون بیٹھے ہوئے تھے؟ حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے رشتہ داروں کو اہمیت دیتے, توجہ دیتے, امپورٹنس دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور کسی مرحلے پر ان کو چھوڑتے ہوئے نظر نہیں آتے. آج ہلکی سی کوئی شخص ترقی کر جاتا ہے, ہلکی سی کوئی کامیابی آ جاتی ہے, اپنے کمزور عزیز رشتہ دار بھول جاتے ہیں, اور ان کو ان کے ساتھ حقارت کا معاملہ اور ان کے ساتھ اپنے آپ کو ایسوسیٹ کرنے سے بے عزتی اور ذلت محسوس کی جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چچا زاد بہن حضرت ام ہانی فتح مکہ کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بڑی بے تکلفی سے آتی نظر آتی ہیں اور فرماتی ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے ایک شخص کو اپنے گھر میں امان یعنی پناہ دی ہے, اور میرے بھائی اس بات پر بزید ہیں کہ وہ شخص کو قتل کریں, آپ میری مدد کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چچا زاد بہن جو بڑی مان سے آئی تھی, بڑا مان رکھا, اور آپ نے فرمایا, ام ہانی جس کو تم نے پناہ دی
اس کو ہم نے پناہ دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چچی حضرت فاطمہ بنت اسد حضرت ابو طالب کی زوجہ محترمہ ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماں بن کے پالتی ہیں. آج ہمارے معاشرے میں میرا خیال ہے برادری میں سے چچی اور ممانی کا رشتہ سب سے زیادہ ایک تلخ سا رشتہ سمجھا جاتا ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی اس چچی کے ساتھ طریقہ, چچی کی وفات کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم روتے جا رہے ہیں اور آپ کی زبان مبارک پر الفاظ ہیں, ہائے میری ماں, ہائے میری ماں, اس نے بھوکا رکھ کے مجھے کھلایا, لباس کی حاجت کے باوجود مجھے پہنایا. آپ نے اپنی اس چچی کے لیے, اپنی ماں کے لیے آپ نے اپنا کرتا مرحمت فرمایا. کفن کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں اترے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی قبر کی کشادگی اور اس کی آسانی کی دعا کی. اگر میں ان سارے رویوں کو سم اپ کروں تو مجھے یوں لگتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ددیال کے رشتوں کا کتنا زیادہ حق ادا کرتے ہوئے نظر آ رہے. یہ بات پلے سے باندھ لیجئے کہ اگر کوئی خاتون, اگر کوئی بیوی اپنے شوہر کو اس کے بھائی, اس کی بہنوں سے کاٹ دیتی ہے یا اپنے بچوں کو اپنے ددیال کی محبتوں سے محروم کر دیتی ہے, اس کے دل میں زہر اگل کے اس کے چچا یا اس کی پھوپھیوں کے خلاف, تو یہ بدترین محرومی ہے وہ ماں جو بچے کو جس سے دوچار کر سکتی ہے. وہ محبت والے رشتے, یہ انمول رشتے, یہ اتنے قیمتی رشتے جو کسی قیمت پر نہیں ملتے, وہ جان نثار کرنے والے چچا, وہ محبتوں سے نوازنے والی پھوپیاں, وہ چچا کے بھائی بہن, وہ بچے, وہ جو زور بازو ہیں اس معاشرے میں جو کسی قیمت پر نہیں ملتے, اگر کوئی ماں اپنی اولاد کو اس سے محروم کرنے کی سازشیں کرتی ہے تو وہ بدترین محرومی ہے جس سے وہ اپنی اولاد کو دوچار کرتی ہے. اللہ ہمیں دل کی تنگیوں سے بچ کر قرآن اور حدیث کو سمجھنے اور اپنانے والا خوش نصیب بننا دے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تعلق صرف اپنے ددیال کے رشتوں کے ساتھ نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی بہن کا واقعہ بہت خوبصورت آتا ہے. غزوہ بنو حوازن کا واقعہ کہ راوی بتاتے ہیں کہ بہت سے قیدی لونڈی غلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے موجود تھے اور ہم نے دیکھا کہ ایک خاتون نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹک ٹکی باندھ کر دیکھتی چلی جا رہی تھی. پہلے ہم نے اس کی نگاہوں میں ایک اجنبیت اور ایک عجیب سی پیاس دیکھی اور پھر اچانک اس کی نگاہوں میں ایک اپنائیت اور ایک محبت کی لہر دوڑ گئی. وہ ذرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوئی اور آپ سے مخاطب ہو کر بڑے ادب سے کہا, کیا آپ نے مجھے پہچانا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس خاتون کو پہچاننے سے قاصر تھے. اس نے اپنا تعارف کروایا, میں آپ کی وہی بہن ہوں جو آپ کی رضائی بہن, یہ کون ہے؟ حضرت شیمہ بنت حارث, جو حضرت حلیمہ, حضرت سعدیہ حلیمہ کی بیٹی ہے. حضرت شیمہ بنت حارث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرماتی ہیں کہ میں آپ کی وہی بہن ہوں جو آپ کو بچپن میں اپنی گود میں کھلایا کرتی تھیں اور میں آپ کے لیے دعا کیا کرتی تھی. ناظرین, اس دعا کو سنیے گا بھی ضرور اور یاد رکھیے گا کہ بہنوں کی دعاؤں میں بہت طاقت اور تاثیر ہوتی ہے. اللہ ہمیں اپنے بھائیوں کے لیے دعائیں کرنے والا, دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھانے والا بنا دے, اور اللہ ہماری دعائیں اپنے بھائیوں کے حق میں قبول بھی فرما لے. بہن نے دعا کیا کی تھی؟ حضرت شیمہ بنت حارث کہتی ہیں کہ میں نے آپ کے لیے دعا کیا کرتی تھی اور میں کہا کرتی تھی کہ الہی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جیتا رکھ, یعنی زندگی دے. سبحان اللہ, آپ شاید جانتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر 17 اسیسینیشن اٹیمپٹ, 17 قاتلانہ حملے, شاید یہ بہن کی دعا تھی, بے اذن اللہ قبول ہوئی. واللہ یعصمک من الناس, اللہ نے فرما دیا. حضرت شیمہ بنت حارث کی دوسری دعا, الہی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے دشمنوں پر غلبہ اور طاقت عطا فرما, 8 سال کی ہجرت کے بعد فتح مکہ کی نصرت نصیب ہوئی. الہی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی بزرگی اور عزت عطا فرما جو قیامت تک کے لیے ہو. اللہ نے قرآن میں فرما دیا, وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہن کو پہچانا، اپنے پاس اپنی جگہ پر بٹھایا، پیشانی پر بوسا دیا، دین اسلام کا تحفہ پیش کیا، بہن نے قبول کیا، آپ نے دونوں آپشنز دے دی، میرے پاس رہنا چاہو گی یا رخصت ہونا چاہو گی، بہن نے رخصت ہونے کو پسند فرمایا، آپ نے لونڈی، غلام، مال، بکریاں اور ہدیے دے کر بہن کو عزت سے رخصت فرما دیا۔ لیکن یاد رکھیے گا، صرف اپنی بہن کے ساتھ نہیں، اپنی بیوی کی بہنوں کے ساتھ بھی رویہ ایسا ہی تھا۔ مدینہ کے دور میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کبھی بھی بکری کا صدقہ دیا جاتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید کے مطابق حضرت خدیجہ کی بہن اور حضرت خدیجہ کی سہیلیوں کے گھر میں گوشت ضرور بھجوایا جاتا تھا۔ ایک موقع پر مدنی دور میں ہی حضرت عائشہ بتاتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے تو ذرا دوسرے کمرے میں ذرا ہٹ کر ایک خاتون کے بولنے کی آواز آئی۔ یہ کون تھی؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بہن تھی۔ بہنوں کی آوازیں ملتی جلتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کی بہن کی آواز سنی تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں ہلکا سا رقابت کا جذبہ محسوس کیا اور میں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو اب تک اسی بڑھیا بیوی کو یاد کرتے رہتے ہیں، حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان سے بہتر بیویاں آپ کو نواز رکھی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ یوں نہ کہو، وہ مجھ پر اس وقت ایمان لائیں جب مجھے کوئی نہ مانتا تھا، وہ مجھ پر انہوں نے میری اس وقت مدد کی جب میری کوئی مدد نہ کرتا تھا اور میں تنہا تھا، انہوں نے مجھ پر اس وقت خرچ کیا جب میں بالکل خالی ہاتھ تھا۔ اپنی ہی بہن نہیں، اپنی بیوی کی بہن کے حقوق بھی ادا کیے جا رہے ہیں اور ان کے ساتھ بھی حسن سلوک ہے۔ اور حضرت اسما بنت بکر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بہن ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ محبت رکھتے ہیں، بہت زیادہ دفعہ ان کا آپ کے گھر آنا جانے کا معاملہ ہے۔ اور پھر یاد رکھیے گا، رشتہ داروں کے ساتھ آپ کا تعلق اور ان کی تربیت کا معاملہ کیسا ہے۔ ایک دفعہ حضرت اسما بنت بکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوتی ہیں تو کچھ لباس ذرا باریک ہے، آپ بڑی محبت سے اور حکمت سے بلا کر فرماتے ہیں، اسما، کسی خاتون کے لیے جائز نہیں کہ جب وہ بالغ ہو جائے، اور آپ نے ہاتھ کے اشارے سے فرمایا کہ وہ اس کے علاوہ، اور چار انگلیاں آپ نے اپنی کلائی پر رکھ کر ظاہر کی۔ ایک اور موقع پر حضرت اسما بنت بکر راہ للہ کچھ صدقہ یا خیرات کر رہی تھی، مالی طور پر تنگی کا شکار تھی تو کچھ گنتی تھی، کچھ رکھتی تھی، کچھ دیتی تھی، پھر کچھ رکھتی تھی، تو آپ نے بڑی محبت سے مخاطب ہو کر فرمایا، اسما، گن گن کے نہ دے، اللہ بھی گن کے دے گا، اسما روک نہ لے، کہیں اللہ بھی نہ روک لے۔ تو یہ وہ محبت کا سا انداز ہے جو اپنے رحم کے رشتوں کے ساتھ بڑی حکمت سے، ان کی تربیت بھی ہے، تزکیہ بھی ہے، اچھی مشورہ بھی ہے، اچھی گائیڈنس بھی ہے، اور ان کی دلجوئی بھی ہے۔ اور پھر صرف یہ نہیں، اپنے پوتے، اپنے نواسے نواسیوں کے ساتھ بھی محبت۔ نماز پڑھ رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوافل پڑھ رہے ہیں، حضرت زینب کی بیٹی حضرت امامہ گود میں ہے، سجدے میں جانے لگتے ہیں، حضرت امامہ کو بٹھا دیتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، حضرت امامہ کو اٹھا لیتے ہیں، ایک ہار تحفہ تن آتا ہے اور آپ فرماتے ہیں کہ یہ میں اس کو دوں گا جو مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں شاید حضرت عائشہ کو دیں گے، آپ حضرت امامہ کو دیتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے نواسوں سے محبت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسوں کو اپنی ٹانگ پر، اپنی ران پر بٹھا کر سر پر شفقت سے ہاتھ پھیر رہے ہیں، سر کی خوشبو سونگتے چلے جا رہے ہیں، پیشانی اور چہرے کا بوسہ لیتے چلے جا رہے ہیں اور محبت سے دعائیں کرتے جا رہے ہیں، الہی یہ مجھے محبوب ہیں، تو بھی ان سے محبت کر۔ ایک موقع پر وہ نواسا رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے کندھوں پر سوار ہیں، ایک دیکھنے والے نے کہا، کیا خوب سواری ہے، آپ محبت سے اپنے نواسے کی ٹانگوں اور پاؤں کو سہلاتے جا رہے ہیں اور فرماتے ہیں، سوار بھی تو دیکھو کتنا عالی شان ہے، کتنی محبت ہے، کتنی توجہ ہے، اور ہر رشتے کے ساتھ معاملہ جاری ہے۔ باتیں تو ہوتی ہی رہیں گی، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتوں کے پاس کے نمونے کثیر موجود ہیں، تو آئیں ہم اب اس بات کو سم اپ کر لیں کہ ہمیں ان نمونوں کو اور حدیث اور قرآن کے نمونوں کو دیکھے ہمیں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ معاملہ کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے لڑائی جھگڑے سے بچنا ہے، صلح کرنی بھی ہے اور صلح کروانی بھی ہے۔ قرآن کا حکم ہے، وصلح خیر،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کے لیے جھوٹ جیسے عمل کی اجازت دے دی اور آپ نے فرما دیا، کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتا دوں جو نماز اور روزے سے بہتر ہے؟ دو لوگوں میں صلح کروا دینا یہ دین کو آباد کرنے کا کام ہے، اور دو لوگوں کے درمیان جھگڑا ڈلوا دینا یہ دین کو موڑ دینے کا کام ہے۔ تو صلح کر لیجئے، معاف کر لیجئے، جھک جائیے، عاجزی کر لیجئے، معافی مانگ لیجئے تاکہ جنت کے وسط میں ایک محل تیار کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرما دیا وَإِتَائِ ذِلْ قُرْبَى، سورہ نحل دہرا لیجئے آیت نمبر 90، ان اللہ یعمر بالعدل والاحسان وَإِتَائِ ذِلْ قُرْبَى، رشتہ داروں کو دینا ہے۔ وَآتِ ذِلْ قُرْبَى حَقَّهُ، سورہ بنی اسرائیل میں اللہ نے فرمایا رشتہ داروں کو دینا بھی ہے، اور دیتے وقت ان کا حق سمجھ کر دینا، ان پر کوئی احسان کر کے، کوئی دین کر کے، ان کے اوپر جتا جتا کے نہیں، ان کا حق سمجھ کے دینا ہے۔ کیا کیا دینا ہے؟ مال دینا ہے، سب سے پہلے دینے کی چیز مال دینا ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا یَسَأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلْ مَا أَنْفَقْتُم مِّنْ خَيْرٍ فَلِلْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ، جو مال تم خرچ کرو گے وہ سب سے پہلا مال صدقات کس پر؟ اپنے والدین اور اپنے قرابت داروں پر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت البر میں فرمایا وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ، اللہ کی محبت میں جب صدقات دو گے تو سب سے پہلے حقدار تمہارے رشتے دار ہیں۔ تو جب مال دیا جائے گا، اگر زکوٰۃ دینی ہے، رشتہ دار زکوٰۃ کے مستحق ہیں، تو پہلا حق رشتہ داروں کا، اگر زکوٰۃ کے مستحق نہیں ہے تو ان کو صدقات دیے جائیں گے، اگر صدقات کے بھی ضرورت مند اور مستحق نہیں ہے تو بھی تحفوں اور تحائف کی شکل پہ ان کو مال دیا جائے گا۔ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحابوا وتحادوا، ایک دوسرے میں محبتیں بڑھانے کے لیے تحفے، تحائف اور ہدیے لیا دیا کرو۔ مال دینے کے بعد، دینا تو ہے، اب اگلی چیز کیا دینی ہے؟ مال دینا ہے، ان کو وقت دینا ہے۔ جیسے کہتے ہیں نا آج کل ٹائم از منی، تو رشتہ داروں کو وقت دینا ہے، اہمیت دینی ہے، توجہ دینی ہے۔ آج اگنور کر دیا جاتا ہے، اپنے باس کو، اپنے کلیگ کو اہمیت دی جاتی ہے اور رشتہ داروں کو اگنور کر دیا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے بعد کے موقع پر فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے سواری پر ساتھ بٹھانے والے یہ نمونہ دیتے ہیں، ان کو اہمیت دینی ہے، توجہ دینی ہے، امپورٹنس دینی ہے، ان کے لیے دعائیں کرنی ہیں، ان کی خیر خواہی کرنی ہے، محبت دینا ہے، اخلاص دینا ہے، ایثار دینا ہے، اور سب سے بڑھ کر ان کو اچھے مشورے دینے ہیں، اچھے مشورے دینے ہیں، دین کا علم اور فہم دینا ہے، ان کو تربیت اور تزکیہ کی حکمت کی باتیں بتانی ہیں، ان کو اپنی مدد اور معاونت دینی ہے۔ اگر قرض اور مالی مدد کی ضرورت ہے تو ان کو اپنی مالی معاونت اور قرض دینا ہے۔ اب جب دینے کے موڈ میں آ جائیں گے تو پھر دیتے ہی نہ جائیے گا، کچھ یاد رکھنا ہے، کچھ نہیں بھی دینا۔ کیا نہیں دینا؟ تانے، تشنے، شکوے، شکایتیں، یہ نہ دینے والی چیزیں ہیں جو اپنوں کو اور اپنے رحم کے رشتوں کو ان سے بچا کے رکھنا ہے۔ حدیث یاد رکھیے گا، بخاری شریف میں الفاظ موجود ہیں المسلم من سلم المسلمون بلسانہ ویدہ، مسلمان وہ ہے جو دوسرے مسلمان کو اپنی زبان اور اپنے ہاتھ کے شر سے محفوظ رکھتا ہے۔ تو اپنے قرابت داروں کو دو اعضاء کے زد سے بچانا ہے، زبان اور ایک دل۔ زبان میں چغلی، غیبت، بہتان، عیب جوئی، تجسس اور کسی کے عیبوں کو بیان کرنا، غیبت کا کرنا اللہ معاف نہیں کرے گا، اللہ زنا کو معاف کر دے گا، غیبت کو معاف نہیں کرے گا، یہ مردہ بھائی کا گوشت کھانے کے برابر ہے۔ چغلی کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا، یہ حدیث نے بتا دیا۔ تہمت لگانے والے کی 40 سال کی نمازیں ضائع ہو جائیں گی، اور تجسس کرنا قرآن کے حوالے سے لا اور کبیرہ گناہ ہے، اور جو کسی کا عیب ہائی لائٹ کرے گا پھر اللہ اس کے عیبوں پہ درپے ہو کے اس کو گھروں میں ذلیل کر دے گا۔ اور دل کے حوالے سے ان کو کس چیز سے محفوظ رکھنا ہے؟ ان کو حسد سے محفوظ رکھنا ہے، ان کو ظلم، زیادتی، نفرتوں اور کدورتوں سے محفوظ رکھنا ہے، اور سب سے بڑھ کر ان کو ہر قسم کی خفگی اور ناراضگی، تکبر کے رویوں اور ان کو حقارت سے محسوس کرنے اور دیکھنے کے رویوں سے محفوظ رکھنا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنے شستوں میں
تیری توفیق سے جو ہم سن رہے ہیں سنا رہے ہیں، اللہ ان کو ہمارے دلوں میں راسخ کر دے، اللہ ان کی ان تعلیمات کے حوالے سے ہمیں اپنی زندگی کے خاکوں میں رنگ بھر کے ان کو رب پسند خاکے بنانے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمین ثم آمین.